फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जिसने ये दुआ 3 मरतबा पढ़ी गोया उसने शब कद्र हासिल कर ली। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति सब'i व रब्बिल अर्शिल अज़ीम। आइए मिलके पढ़ते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाहु अल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति as-sab'i व रब्बिल अर्शिल अज़ीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु अल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति as-sab'i व रब्बिल अर्शिल अज़ीम। ला इलाहा इल्लल्लाहु अल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिस समावाति as-sab'i व रब्बिल अर्शिल अज़ीम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। इरशाद सैयदना अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह अन्हुमा, जो ये दुआ किसी मजलिस से उठते वक्त 3 मरतबा पढ़े तो उसकी खताएं मिटा दी जाती हैं, और जो मजलिस से खैर हो मजलिस से जिक्र में पढ़े तो उसके लिए खैर यानी भलाई पर मोल लगा दी जाएगी। आइए मिलके पढ़ते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिस तरह आप फरमा रहे हैं कौवा ताक कर कोई चीज़ फेंकता है, तो इस तरह का एक वाक़या मेरे साथ भी हुआ कि किसी जगह खड़ा था तो कौवे ने इसी तरह ऊपर से कोई चीज़ फेंकी और ज़रा से फासले से बचत हो गई। तो जब देखा तो वो कुछ किसी का ख़राब स्टेपलर था। तो अब ये भी इरशाद फरमा दीजिए कि अगर कभी ऐसा हो और अगर वो कोई चीज़ फेंके तो ये भी क्या लुक्ते के हुक्म में आएगी? अगर वो चीज़ ऐसी थी जिसकी कीमत बनती है तो बिल्कुल लुकता ही है कि वो अपनी चीज़ कहाँ से लाएगा। किसी की छीनी होगी, किसी की उठा ली होगी, रखी होगी, तो ये लुकता है। लुकते के आकाम होंगे इसमें कि इसके मालिक को तलाश है, और जब उम्मीद न रहे मालिक मिलने की तो अब अगर खुद फ़कीर है तो खुद रख सकता है, वरना किसी फ़कीर शरई तौर पर जो फ़कीर हो उसको दे दे, या किसी मस्जिद मदरसे के चंदे वगैरह में भी दे सकता है। और अगर अपने लिए उठाया था तब तो फिर तो इस पर अब कंपलसरी हो गया, वाजिब हो गया, मालिक तलाश है और अब वाकई मालिक की उम्मीद ना रही तो अब खुद रख नहीं सकता चाहे फ़कीर हो। अब उसको देना होगा, ना मस्जिद में दे सकता है ना मदरसे में, उसको देना होगा जिसको ज़कात दे सकते हैं। ऐसे फ़कीर शरई तौर पर जो फ़कीर है उसको दे दे और तौबा भी करे, क्योंकि ये गस्ब के हुक्म में अपनी वो किसी की गिरी हुई चीज़ उठा लेना अपने लिए, और अब नदामत हुई या पूछा तो पता चला कि तो अपने लिए नहीं लेनी थी, तो गुनाहगार भी हुआ था, तो तौबा भी करे। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। खुसूसी मदनी मुज़ाकरा इंशाअल्लाहुल करीम आज भी खुसूसी मदनी मुज़ाकरा होगा। अभी मदनी मुज़ाकरे के बाद वक्फ़ा आराम होगा, करीबन 3 बजे आपको जगाया जाएगा और करीबन 3:30 बजे तहज्जुद की नमाज़ अदा की जाएगी, दुआए तहज्जुद भी होगी। खुश नसीब इस्लामी भाई साहरी करेंगे। जो कल रोज़ा रखना चाहते हैं वो इस्लामी भाई साहरी का टोकन दारुस सुन्ना से जामिअतुल मदीना की इमारत के नीचे
وہاں سے حاصل کر لیں. سیکھنے سکھانے کا سلسلہ رہے گا اور انشاءاللہ الکریم وقت مناسب پر امیر اہل سنت کی تشریف آوری ہوگی اور آپ امیر اہل سنت سے سوالات کر سکیں گے. امیر اہل سنت آپ کو جوابات عطا فرمائیں گے انشاءاللہ الکریم. حج و عمرہ کی احتیاطیں اور مکمل طریقہ معلوم کرنے کے لیے آج ہی حاصل کریں امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس ستار قادری رضوی زیائی دامت برکاتہم العالیہ کی مشہور و معروف کتاب رفیق الحرمین بڑے سائز میں 351 صفحات پر مشتمل. اس کتاب میں مناسک حج و عمرہ کی ادائیگی کا مکمل طریقہ، شرع احکام، مقدس مقامات پر پڑھی جانے والی دعائیں، پیاری پیاری نیتیں اور رہنمائی کی مفید باتیں شامل ہیں. یہ کتاب صرف 330 روپے میں دستیاب ہے. اس کتاب کا پاکٹ سائز ورژن بھی اویلیبل ہے. آج ہی مکتبۃ المدینہ کی ویب سائٹ یا قریبی آؤٹ لیٹ سے طلب فرمائیں اور اپنا حج و عمرہ آسان بنائیں. مکتبۃ المدینہ. مدنی چینل کے ناظرین اور فیضان مدینہ کراچی کے حاضرین، ہر ہفتے ایک رسالہ پڑھنے اور سننے کے لیے عطا کیا جاتا ہے. آئیے اس رسالے کے بارے میں سنتے ہیں. دعائے عطار. گناہوں کا نقصان، گناہ کا اثر صحت پر بھی پڑتا ہے. بدنگاہی سے نظر کمزور ہوتی اور گانے باجے سننے سے سننے کی طاقت پر اثر پڑتا ہے. بدنگاہی کرنے والے کی آنکھوں میں کیل ٹھونک دیے جائیں گے، بروز قیامت آنکھوں میں آگ بھری جائے گی. یا رب کریم، جو کوئی 18 صفحات کا رسالہ عجیب آزمائش پڑھ یا سن لے اسے احسان فراموشی اور ناشکری سے محفوظ فرما اور اس کو ماں باپ اور خاندان سمیت بے حساب بخش دے. اللہم آمین بجائے خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. عجیب آزمائش اس رسالے میں آپ پڑھ سکیں گے. صبر اول صدمے پر ہوتا ہے، حصول مال کے لیے دین داؤ پر، انسان کے 3 مال، بیٹے کو نرمی سے سمجھانے پر پکڑ اور بہت کچھ. اردو زبان میں 18 صفحات پر مشتمل یہ رسالہ 22 روپے ہدیہ پر مکتبۃ المدینہ سے طلب کیا جا سکتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ یہ رسالہ مزید 7 زبانوں میں آن لائن بھی پڑھا جا سکتا ہے، جس میں انگلش، فرینچ، ہندی، سندھی، پشتو، بنگلہ اور رومن اردو شامل ہیں. یہ رسالہ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawatیslami.net سے PDF اور آڈیو فارمیٹ میں فری ڈاؤن لوڈ بھی کیا جا سکتا ہے. اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کی نیت سے رسائل خرید کر تقسیم کیجیے یا مکتبۃ المدینہ کو اپنا آرڈر بک کروانے کے لیے اس نمبر 0313113928 پر رابطہ کیجیے. الحمدللہ رب العالمین. اچھا کچھ باقی ہے ابھی؟ مدنی مذاکرے 25 میں اپریل 2026 کو مدنی مذاکرے میں ناظرین سے کیے گئے سوالات کے جوابات اور ونر کا نام. سوال نمبر 1، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا ایک لقب صادق ہے، اس کا مطلب بتائیے. جواب سچے. سوال نمبر 2، جس پر حج فرض ہو لیکن وہ کوئی شرعی رکاوٹ نہ ہونے کے باوجود نہ کرے، اس کے لیے کیا خطرہ ہے؟ جواب بری موت کا. سوال نمبر 3، جو تجارت کی مصروفیت کی وجہ سے نمازیں ترک کرے گا، اس کا حشر کس غیر مسلم کے ساتھ ہوگا؟ جواب ابی بن خلف کے ساتھ. درست جوابات دینے والوں کے سلیکٹڈ نام: رضوان اتاری، ڈیرہ غازی خان، محمد عامر مشتاق اتاری، جھنگ، ام ایان، گلزار ہجری، کراچی، محمد اسلام اتاری، نیو حالہ، محمد کاشف اتاری، قاسم آباد، حیدرآباد، محمد عبد القدیر اتاری، بہاولپور، بنت عبد القیوم، ٹنڈو جام. ان سلیکٹڈ ناموں میں سے قرعہ اندازی یعنی ڈرو کے ذریعے نکلنے والا نام ام ایان، گلزار ہجری، کراچی. ان کو تحفے میں 1 سال کی ماہنامہ فیضان مدینہ کی بکنگ دی جائے گی. یہ اپنا نام یا جس کا بھی نام پیش کریں گے ان کو 1 سال تک ان کے ایڈریس پر کلرڈ ماہنامہ فیضان مدینہ پہنچایا جائے گا انشاء اللہ الکریم.